अस्सलाम वालेकुम। नोवेल क्रिएशन के प्लेटफॉर्म पर आप सब सुन रहे हैं खाक हुए सब खाक। मैं अल्लाह ताला से पुरउम्मीद हूँ कि आप लोग अपनी फैमिलीज़ के साथ साथ जहाँ भी रह रहे हैं, अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे और शैतान की शर से महफूज रखे। अल्लाह ताला आपकी तरफ आने वाली हर आफत और मुसीबत को रोक दे। तो आइए शुरू करते हैं। इनकी कनपट्टी पर गन रखे सैफ ने इन्हें ट्रे पकड़ने का इशारा किया। बुआ ने ट्रे थामी और मरे मरे कदमों से सीढ़ियां चढ़ने लगीं। जब वो शाइना को ट्रे थमा रही थी, तब इनसे काफी फासले पर दीवार की ओट में सैफ खड़ा था, इन पर नजरें जमाए, गन हाथ में लिए। बुआ जल्दी से खाना इसे देकर नीचे आ गई। सैफ ने कड़ी नजरों से इन्हें देखते हुए अपने घर चले जाने का इशारा किया। इसकी नजरों में छुपी छुपी धमकी बुआ अच्छे से जानती थी, तभी फौरन वहां से चली गई। वो बेड पर बेसुध पड़ी थी, इस बात से बेखबर कि इसकी जिंदगी पर क्या जुल्म ढाया जाने वाला है। रात 11 बजे का वक्त था जब सैफ खिड़की फलांग कर इसके कमरे में आया। खिड़की से आना पड़ा था इसे कि दरवाज़ा लॉक्ड था। वैसे भी इसे बाकी घर वालों से छुप कर आना था। वो सबके सामने इसके कमरे में आने का रिस्क नहीं ले सकता था कि इस सब को एक हादसा ही जाहिर करना था। इसके हाथ में एक बड़ी सी बोतल थी जिसमें पेट्रोल भरा था। जल्दी जल्दी पर्दों पर पेट्रोल छिड़कने के बाद उसने बेड के इतराफ में भी पेट्रोल छिड़का। हीटर उठाकर खिड़की के नजदीक रखा और खिड़की के पर्दे बराबर करके पर्दे का एक कोना हीटर पर रखकर खुद बाहर कूद गया। चंद ही लम्हे गुजरे थे जब हीटर की तपश से पर्दे ने आग पकड़ ली और पर्दे धड़ाधड़ जलने लगे। आग अब बेड के इर्द गिर्द फैलकर कमरे में रखी हर चीज को राख कर रही थी। सैफ ने दूर खड़े होकर कमरे में तेजी से भड़कती आग देखी और आंखों में चमक लिए वापस चला गया, जबकि बेड पर दराज शाइना का वजूद बहुत जल्द इस हादसाती मौत का शिकार होने वाला था। वो होशो हवास से बेगाना लड़की इस बात से बेखबर थी कि आज का दिन शायद इसकी जिंदगी का और इसके दिल में पैदा होती नई नई मोहब्बत का आखिरी दिन साबित होने वाला था। बुआ जब खाना देकर आई तो सैफ ने इन्हें हवेली से इनके घर भेज दिया ताकि वो किसी भी मुलाजम या हवेली के किसी फर्द को इनके इरादों से आगाह ना करे। इतना तो इसे यकीन था कि इसकी धमकियों से बुआ यूसुफ के सामने कभी मुंह नहीं खोलेंगी, क्योंकि अपनी और अपने खानदान की जान सबको अजीज होती है। बुआ इंतहाई परेशानी के आलम में वहां से निकली। ना जाने वो लोग क्या करने वाले थे, क्योंकि शाइना बीबी को यूं बेहोशी की दवा मिलाकर दी खाने में। मीर बख्तावर इंसानियत से गिरकर हर हद पार कर सकते थे, इतना तो वो जानती थी। यहाँ किसे बताती वो कि सब लोग मीर बख्तावर के ही वफादार थे और यूसुफ के साथ राब्ते का कोई जरिया ना था। अल्लाह ना करे अगर शाइना बीबी को कुछ हो गया तो। बार बार यही ख्याल इनके जहन में आ रहा था। घर पहुंची तो इनके दोनों बेटे, एक बेटी और शौहर घर में थे। वो इन्हें आज जल्दी घर आता देखकर कुछ हैरान हुए और इनके चेहरे पर फैली परेशानी देखकर मुस्तरब। इनके पूछने पर बुआ ने इन्हें सब कुछ बता दिया। वो खुद भी इस बात से ला इलम थी कि शाइना को बेहोश करने का मकसद क्या था आखिर। मीर बख्तावर और मीर सैफ से घटियापन की दास्तान सुनकर वो सब भी सख्ते की कैफियत में गिर गए। कोई इतना बेहिस, इतना पत्थर दिल कैसे हो सकता है भला। वो सब भी दंग थे, लेकिन वो सबसे आखिर करते तो क्या करते। गरीब लोग थे, मीर बख्तावर से टक्कर लेने का हौसला ना था इन्हें। यूसुफ को भी बताना मुमकिन ना था कि इसका नंबर मालूम नहीं था इन्हें, और अगर इन्हें बता भी दिया जाता तो शहर से गांव आने में भी कुछ वक्त दरकार था। इतनी जल्दी वो गांव कैसे पहुंचते। बहुत सोचने के बाद बुआ के बड़े बेटे ने एक प्लान बनाया। इन्हें शाइना को बचाना था इस जुल्म से कि वो बेकसूर थी। अपना प्लान उसने बुआ को बताया तो बुआ कुछ लम्हों के लिए शीशोपंच में मुब्तला हुई, लेकिन फिर सर इस बात में हिलाते हुए रिस्क उठाने का फैसला कर ही लिया। बुआ हवेली तक आई, वहां चौकीदार खड़ा था। ए बशीरे, बात सुन जरा। बुआ ने चौकीदार बशीर को अपनी जानिब बुलाया। बुआ मेन गेट से थोड़ा हटकर बाहर की जानिब खड़ी थी। बशीर गन हाथ में लिए इनके पास चला गया, यूं कि अब गेट की जानिब इसकी पुश्त थी। मौका पाकर बुआ के दोनों बेटे सलमान और इरफान गेट से अंदर दाखिल हो गए, वरना आम हालात में इन्हें कभी इस हवेली के करीब भी फटकने ना दिया जाता। बुआ ने इन्हें अंदर जाते देखा तो सुकून का सांस लिया। वो मुझे ना यूसुफ साहब का नंबर तो मिला दे ज़रा। शाइना बीबी की दवाइयाँ न जाने कहाँ रखी हैं उन्होंने,
ان سے پوچھ کر دوا دینی تھی انہیں۔ پہلے میں بھول ہی گئی تھی، نہ مانی، مت ماری گئی میری بھی۔ دوائی کے بغیر ان کی طبیعت بگڑ سکتی ہے۔ بوا نے اپنی عقل کو کوستے ہوئے اسے یوسف کا نمبر ملانے کو کہا۔ یہ شخص میر بختاور کا چمچہ تھا پورا۔ اگر اسے شک ہوتا تو بوا اور ان کا پورا خاندان موت کی ضد میں آ جاتے۔ بوا، گھر کے نمبر سے کرنا فون؟ وہاں سے کیوں نہیں کرتی؟ بشیر نے آنکھیں سکیڑ کر بوا کو دیکھا۔ بوا ایک پل کو چپ ہوئی۔ بشیرے، مجھے کہاں نمبر ملانا آتا ہے؟ اگر آتا تو تیری منتیں کیوں کر رہی ہوتی؟ اور گھر میں سے تو کوئی یوسف صاحب سے بات تک نہیں کرتا، ان کا نمبر کیوں ملا کے دیتا؟ اگر بی بی کو کچھ ہو گیا نا تو ان کا قتل ہمارے ہی ذمہ ہوگا پھر۔ بوا دل میں ڈری ہوئی تھی، لیکن لہجہ مضبوط تھا ان کا۔ بشیر نے تنقیدی نگاہوں سے انہیں دیکھتے ہوئے فون نکال کر یوسف کا نمبر ملایا۔ ہاں یوسف سائیں، یہ لو، بوا آپ سے بات کرنا چاہتی ہے، بشیر نے کہتے ہوئے فون بوا کو تھمایا۔ ہیلو یوسف صاحب۔ بوا نے فون تھام کر درزیدہ نظروں سے بشیر کو دیکھا جو ان کی طرف ہی متوجہ تھا اور غور سے بوا کی بات سن رہا تھا۔ جی بوا، خیریت؟ یوسف کے لہجے میں تھوڑی پریشانی تھی کہ آخر بوا کو کیا ضرورت پڑ گئی فون کرنے کی۔ نہیں یوسف صاحب، خیریت نہیں ہے۔ بوا نے کچھ سمجھانا چاہا۔ یوسف ایک دم چونکا۔ خیریت نہیں ہے؟ کیا مطلب؟ شائنہ ٹھیک ہے؟ وہ پریشان سا پوچھنے لگا، جبکہ بوا کی بات پر بشیر کے بھی کان کھڑے ہوئے۔ نہیں، وہ میرا مطلب ہے کہ شائنہ بی بی کی دوائیاں کہاں رکھی ہیں آپ نے؟ مل نہیں رہی۔ اگر وہ دوائی نہ دی انہیں تو انہیں کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ آپ ہی تو بتا کر گئے تھے نا مجھے، بوا نے کہتے ہوئے کچھ بھی ہو سکتا ہے پر زور دیا۔ لیکن بوا کون سی دوائی؟ شائنہ تو کوئی میڈیسن نہیں لے رہی، وہ الجھا سا بول رہا تھا، پھر ایک دم چونکا۔ کچھ بھی ہو سکتا ہے بوا، ابھی آپ نے کہا کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ کیا شائنہ کی جان خطرے میں ہے؟ کیا ہوا ہے اسے؟ وہ بات سمجھ کر ایک دم مضطرب ہو اٹھا تھا۔ اچھا، ختم ہو گئی دوائی؟ اچھا اچھا، آپ لے کر آ رہے ہیں؟ چلے ٹھیک ہے، جلدی جلدی پہنچنے کی کوشش کریں ورنہ بی بی کی طبیعت کہیں بگڑ نہ جائے۔ بوا نے چور نظروں سے ایک بار پھر بشیر کی طرف دیکھا، جس کے کچھ پلے نہ پڑا تھا کہ بوا نے کیا کہا۔ جی بوا، میں آ رہا ہوں، پلیز شائنہ کا خیال رکھیے گا، یوسف نے تیزی سے کہتے ہوئے فون کاٹ دیا۔ بوا نے فون بشیر کو تھمایا۔ یہ لو، شکریہ۔ دوا ختم ہوئی تھی نا؟ صاحب لے کر آ رہے ہیں، پھر کسی مسکراہٹ چہرے پر سجائے بوا نے کہا اور حویلی کے اندر چلی گئی۔ بشیر سے نظر بچا کر وہ حویلی کی پچھلی جانب جا چکی تھی۔ بوا اور ان کے دونوں بیٹوں نے سیف کو کھڑکی پھلانگ کر کمرے میں جاتے اور پھر کھڑکی سے کود کر چمکتی نگاہوں سے حویلی کے اندر جاتے دیکھا تھا، اور پھر چند ہی لمحوں میں کمرے میں آگ بھڑکنے لگی۔ وہ سب پریشان ہو اٹھے۔ اس سے پہلے کہ آگ زیادہ بھڑکتی، سلمان آگ سے بچتا ہوا بمشکل کھڑکی کے راستے کمرے میں داخل ہوا۔ کمرہ جل رہا تھا، دھواں پھیلا ہوا تھا۔ چند لمحوں بعد وہ کچھ دیکھنے کے قابل ہوا تو نظر بیڈ پر موجود شائنہ کے بے سدھ وجود پر پڑی۔ سلمان نے اپنے اوپر اوڑھی ہوئی چادر شائنہ کے وجود پر ڈالی۔ آگ ابھی بیڈ تک نہیں آئی تھی۔ اس نے شائنہ کے بے ہوش وجود کو اٹھایا اور کھڑکی تک آیا۔ وہ کھڑکی تو پوری طرح آگ کے شعلوں میں گھری تھی، وہاں سے باہر جا پانا ممکن ہی نہ تھا۔ سلمان نے ارد گرد نگاہ دوڑائی، بھاگ کر دوسری کھڑکی تک آیا۔ ایک ہاتھ سے شائنہ کے وجود کو سنبھالے، دوسرے ہاتھ سے کھڑکی کھولی۔ وہاں باہر عرفان اور بوا کھڑے تھے۔ سلمان نے جیسے تیسے شائنہ ان کے حوالے کی۔ آگ اب بیڈ کے چاروں طرف پھیلتی ہر چیز کو خاکستر کر رہی تھی۔ وہ کھڑکی بھی اب آگ کی لپیٹ میں آ چکی تھی۔ سلمان دوادم پیچھے ہٹا، پھر بھاگتا ہوا جمپ کر کے باہر چھلانگ لگا گیا۔ اس کا بازو ایک جانب سے جل گیا تھا، لیکن ابھی اپنی تکلیف کو دیکھنے کا وقت نہ تھا، انہیں جلد سے جلد یہاں سے نکلنا تھا۔ سلمان عرفان کے سہارے حویلی کی پچھلی دیوار پھلانگ کر باہر آیا۔ عرفان نے شائنہ کے وجود کو اٹھا کر سلمان تک پہنچایا، پھر خود بھی دیوار پھلانگ گیا۔ بوا کو جب یقین ہو گیا کہ وہ لوگ دور جا چکے ہوں گے اور کسی اور نے انہیں نہیں دیکھا تو وہ خاموشی سے گیٹ سے نکل آئی۔ بشیر گیٹ کے ساتھ بنے کوارٹر میں تھا۔ بوا کو دیکھ تو لیا تھا اس نے، لیکن پہلے بھی بوا اسی وقت گھر جاتی تھی، اس لیے اسے بوا پر کوئی شک نہ ہوا۔ ویسے بھی وہ ابھی تک
इस बात से बेखबर था कि हवेली में आज की रात क्या खेल खेला जा रहा है। यूसुफ का कमरा जहाँ शाइना थी वो हवेली की पिछली जानिब था और सामने से बिल्कुल पता नहीं चल रहा था कि हवेली का कोई कमरा आग में जलकर राख हो चुका है। मीर बख्तावर आज मगरिब से ही जरीना बेगम के साथ थे इनके कमरे में, ताकि यूसुफ को अगर इन पर ज़रा सा भी शक हो तो जरीना बेगम गवाही दे सकें कि वो तो इनके साथ थे और सैफ वो बाहर जा चुका था खेतों में, ताकि इसकी तरफ उंगली उठे तो वो ये कह सके कि वो तो रात को खेतों में था, खेतों को पानी देने गया था। और यूं ये सब एक इत्तेफाक ही जाहिर हो, ताकि हीटर के बाइस पर्दे चले और पर्दों से ही आग फैल गई जो पूरे कमरे के साथ साथ शाइना को भी जलाकर राख कर गई। रात 1:30 बजे का वक्त था जब यूसुफ की गाड़ी गेट के सामने आकर रुकी। गेट बंद था। यूसुफ ने हॉर्न पर हाथ रखा तो गोया हटाना ही भूल गया। चौकीदार जो कुर्सी पर बैठा नींद में झूल रहा था, मुसलसल सुनाई देते हॉर्न की आवाज़ पर एकदम हड़बड़ाकर उठ खड़ा हुआ। जल्दी से आगे बढ़कर गेट खोला। यूसुफ ने तेजी से गाड़ी अंदर रविश पर डाली। गाड़ी अंदर रोककर आंधी तूफान की तरह हवेली के अंदरूनी हिस्से की जानिब बढ़ा। सैफ जो चंद मिनट पहले ही खेतों से आया था, यूसुफ को यूं अंदर दाखिल होते देखकर परेशान हो उठा। यूसुफ, तुम यहाँ? तुम्हें तो कल आना था। वो खुद को संभालता फकत इतना ही कह पाया। पूरे घर में खामोशी का राज था। सभी इस वक्त अपने अपने कमरों में महवे इस्तराहत थे। यूसुफ इसे नज़रअंदाज करता तेजी से सीढ़ियां फलांगता अपने कमरे की जानिब बढ़ा। इसका कमरा कॉरिडोर के एहतताम पर था, अलग थलग। कॉरिडोर में कदम रखते ही यूसुफ की जान निकल गई। दरवाज़ा भी जलने के बायस उखड़ चुका था और कमरे की हर चीज़ राख हो चुकी थी। वो तेजी से भागता हुआ चौखड़ तक आया, जलते हुए दरवाजे को फैलांग कर अंदर दाखिल हुआ तो अंदर का मंजर इसका दिल दहलाने को काफ़ी था। इसे लगा इसके दिमाग की कोई नस फट जाएगी। कमरे में आग कैसे लगी आखिर? शाइना को उसने किसी भी सूरत कमरे से बाहर ना आने की ताकीद की थी। दरवाजे की चटखनी ऊपर थी, इसका मतलब शाइना कमरे में ही मौजूद थी। लेकिन जब आग लगी तो शाइना कमरे से बाहर क्यों नहीं निकली? और अगर वो कमरे में ही थी तो यहाँ तो सब कुछ जलकर राख हो चुका था। तो क्या वो भी? इससे आगे कुछ सोचना ही मुहाल था। यूसुफ की आहो बका में वहशत उभरने लगी। सुबह मीर बख्तावर की दी गई धमकी याद आई। चेहरा गुस्से से सुर्ख हुआ। वो मुड़ा और तेजी से बाहर आया। सैफ जो उसके पीछे पीछे कॉरिडोर के एहतमाम तक आया था, कमरे का मंजर देखकर वहीं रुक गया था। दिल को सुकून तो मिला था ये सोचकर कि जहाँ कमरे की हर चीज़ जल गई, वहीं वो लड़की भी जलकर खाक हो चुकी होगी। वहीं वो यूसुफ की अचानक आमद पर हैरान था। यूसुफ मुठिया पीछे इस तक आया, इसका गिरेबान थाम कर इसे अपनी जानिब खींचा। शाइना कहाँ है? वो गुर्राया था, आंखों में खून उतरा हुआ था। सैफ इसकी आंखों में देखकर लरज कर रह गया। इतनी वहशत थी इसकी आंखों में। छोड़ो मेरा गिरेबान। सैफ ने खुद को इसकी गिरफ्त से आज़ाद करवाना चाहा। मैं पूछ रहा हूँ, शाइना कहाँ है? यूसुफ ने इसके मुंह पर घूंसा रसीद किया। सैफ जो सीढ़ियों के ऊपर खड़ा था, तवाज़ुन बरकरार ना रखने की वजह से मुंह के बल सीढ़ियों से गिरता हुआ नीचे आया। यूसुफ जनूनी अंदाज में तेजी से सीढ़ियां उतरता नीचे आया और इसे संभलने का मौका दिए बगैर पे दर पे घूंसे और मुके रसीद करने लगा। बताओ, क्या किया है तुम लोगों ने इसके साथ? तुम लोगों को मालूम था कि मैं आज नहीं आ सकूंगा, मौके का फ़ायदा उठाया। कहाँ है शाइना? यूं अचानक कमरे में आग कैसे लग गई बताओ? यूसुफ बिल्कुल पागल हो रहा था। सैफ की पुश्त को अपने साथ लगाए सामने से इसकी गर्दन में बाजू डाले मुसलसल इसका गला दबा रहा था। सैफ की आंखें उबलने लगी, मुंह से एक लफ्ज नहीं निकल पा रहा था। अगर इसे कुछ हुआ ना तो जान से मार दूंगा मैं तुम्हें। सैफ के मुंह से खून निकलने लगा, सांस लेने में दुश्वारी होने लगी। यूसुफ का बस चलता तो इसे आज ख़त्म कर देता, लेकिन पीछे से अजहर और अतर ने इसे पकड़कर सैफ से अलग किया और सैफ की गर्दन इसके हाथों आज़ाद करवाई। वो सब इतने शोर की आवाज़ सुनकर बाहर आए थे। मीर बख्तावर भी ठठक से गए यूस यूसुफ को यहाँ देखकर, जबकि दोपहर को फ़ोन पर उसने बताया था कि वो कल वापस आएगा। बेसाख्ता ये ख्याल आया कि कहीं इनका प्लान चौपट तो नहीं हो गया, लेकिन यूसुफ की हालत देखकर इन्हें अंदाज़ा हो रहा था कि वो अपने इरादों में कामयाब हो चुके हैं। खसकम जहाँ पाक बड़बड़ाते हुए वो भी हॉल में आए, जहाँ यूसुफ दोनों बड़े भाइयों अतर और अजहर के हाथों से तड़प तड़प छूटने की कोशिश करता सैफ की जानिब बढ़ रहा था। सैफ एक जानिब खड़ा मुंह
और नाक से बहता खून साफ कर रहा था। मीर बख्तावर यूसुफ के सामने आए। छोड़ो इसे, हुक्म दिया तो अतर और अजहर ने इसे अपनी गिरफ्त से आज़ाद कर दिया। यूसुफ ने खूनखार नज़रों से मीर बख्तावर को देखा, फिर इनके पीछे खड़े सैफ को। वो फिर सैफ की जानिब बढ़ने वाला था कि 2 कदम उठाते ही इसका बाजू मीर बख्तावर की गिरफ्त में आ गया। मीर बख्तावर ने एक झटके से खींचकर इसे अपने सामने करते हुए इसके गाल पर तमाचा रसीद किया। यूसुफ हक्का बक्का इन्हें देखने लगा। तुम्हें क्या लगता है, तुम इस 2 टके की लड़की की खातिर हर रोज इस घर में तमाशा लगाओगे और हम चुपचाप बर्दाश्त करेंगे? उन्होंने सख्त निगाहों से यूसुफ को घूरा। शाइना कहाँ है? यूसुफ ने इनकी बात को नजरअंदाज करते हुए सर्द लहजे में पूछा। तुम्हारे बाप हैं हम मीर यूसुफ, मीर बख्तावर नाम है हमारा, और तुम जैसे जिद्दी सरकश घोड़ों को काबू करके लगाम कैसे डालनी है बहुत अच्छी तरह जानते हैं हम। मीर बख्तावर ने इस पर रोक डालने की कोशिश की। मुझे शाइना चाहिए, अभी, इसी वक्त। कहाँ है वो? क्या किया है आप लोगों ने इसके साथ? वो मीर बख्तावर की आंखों में आंखें डाले गुर्राया। हूँ, इसे तो तुम ही छोड़कर गए थे ना अपने कमरे में। कमरे से ना मैं कहकर, तो फिर अब अपने कमरे में ही देखो, हमसे क्या पूछते हो? हमने इसकी जिम्मेदारी नहीं ली थी। मीर बख्तावर ने लापरवाह और कदरे इस्तज़ाइया अंदाज इख्तियार किया। कमरा जलकर राख हो चुका और आप लोगों को खबर ही नहीं हुई कि घर के किसी कमरे में आग लगी हुई है। यूसुफ के लहजे में बेयकीनी थी। हाँ, क्योंकि हमने जानना ही नहीं चाहा तुम्हारे कमरे के बारे में। तुम जानो या वो 2 टके की छोकरी जिसे तुम अपने कमरे में ठहरा कर गए थे। मीर बख्तावर का अंदाज बेरहम था। बाबा, ये सब आप लोगों का ही किया धरा है। यूं अचानक कमरे में आग कैसे लग सकती है? मुझे बता दें, शाइना कहाँ है? मैं इसे अभी इस वक्त अपने साथ ले जाऊंगा, हमेशा के लिए। कभी अपनी और इसकी शक्ल नहीं दिखाऊंगा आपको। मुझे शाइना वापस लौटा दे। यूसुफ की आवाज़ भर्रास सी गई। मीर बख्तावर जो वहां से जाने के लिए मुड़े थे, इसकी बात पर रुक गए, फिर मुड़े और पुरसोच नजरों से यूसुफ को देखा। हाँ, हमने ही किया ये सब। हमने ही आग लगवाई कमरे में। फिर क्या कर लोगे तुम? क्या कर सकते हो तुम? क्या बिगाड़ लोगे हमारा? और रही बात इसे साथ ले जाएंगी, तो जाओ कमरे में, इसकी राख मौजूद होगी, वो ले जाओ। सारी जिंदगी सीने से लगा कर रखना इसकी राख को। बेचारी अपने बचाव के लिए किसी को बुला भी ना सकी। जानते हो क्यों? क्योंकि आग लगाने से पहले हमने इसे बेहोशी की दवा मिलाकर दी खाने में, और बेहोशी की हालत में ही ऊपर पहुंच गई। अच्छा हुआ हमसे हमारा बेटा छीनने चली थी। हमारे के खून को हमारे खिलाफ कर रही थी। एक न एक दिन तो इसे मरना ही था। अच्छा हुआ हमारे हाथों ही मर गई। जाओ और जाकर सोग मनाओ इसके मरने का। जाओ, अब इसकी राख ले जाओ शहर। मीर बख्तावर सफाक लहजे में बोल रहे थे। इससे पहले भी वो ना जाने कितने लोगों की जानें ले चुके थे, और ये सब करते हुए इनका दिल एक लम्हे को भी ना कांपा था। अगर सामने खड़ा शख्स इसका बाप ना होता तो यूसुफ इसे कत्ल कर चुका होता। लेकिन यूसुफ ने बेदर्दी से दोनों हाथों में अपने बाल झकड़े, अपने तैश को कंट्रोल करना चाहा। दिमाग की नसें फटने के करीब थी। ये सोच ही जानलेवा थी कि शाइना को कुछ हो सकता है। वो जिससे उसने वादा किया था कि हर पल अब इसका साथ देगा, इसका मुहाफिज बनकर रहेगा, एक दिन भी तो इसकी हिफाजत ना कर सका था। इससे ज्यादा बदनसीब कौन होगा इस दुनिया में? ना जाने कितनी तकलीफ, कितनी अजियत से गुजरी होगी वो। नहीं, इसका दिल मानने को तैयार ही ना था कि शाइना को कुछ हो सकता है। सुबह की तो कई उम्मीदें इसके हाथ में थमा कर गया था वो। एक खुशहाल जिंदगी के ख्वाब दिखाए थे। इतनी जल्दी इसकी खुशियों को नजर लग गई। इतनी जल्दी इसके सब ख्वाब क्यों राख हो जाते थे? वो सोच सोच कर पागल हो चला था। बिलाखिर एक फैसला करते हुए उसने नजरें उठाई। अजियत भरी काट दार निगाहों से मीर बख्तावर को देखा। बाबा, शायद आप नहीं जानते कि इसकी सांसों से ही मेरी सांसें चलती थी। अगर मेरे जिस्म में अभी तक सांसें मौजूद हैं तो इसका मतलब वो भी अभी जिंदा है। एक बात याद रखिएगा, अगर इसे कुछ हुआ तो इसकी जान निकलने से पहले मेरी जान जाएगी, कि इसके बगैर एक सांस लेना भी गुनाह है मेरे लिए। बकौल आपके, इस डर से आपने इस मासूम को आपने जलाया, इसे ख़त्म कर दिया कि वो आपसे आपके बेटे को छीन रही थी। तो एक बात कान खोल कर सुन ले मेरी, आपका ये बेटा मीर यूसुफ अब भी आपको नहीं मिलेगा। समझ लीजिएगा कि आज से मर गया मैं आपके लिए। सुना मीर बख्तावर, मीर यूसुफ मर गया आज आपके लिए। जीते जी मार दिया आपने इसे। गुस्से और तलखी भरे लहजे में कहते हुए आखिर में इसका लहजा नम हुआ था। लड़खड़ाते कदमों से वो वहां से निकला। दरवाजे पर पहुंचा जब मीर बख्तावर की आवाज़ सुनाई थी। जाओ जाओ, दुनिया का मज़ा चख लो तुम भी।
جب در در کی ٹھوکریں کھانے کو ملیں گی تب خود بخود یہاں آنا پڑے گا۔ آئے بڑے مجنوں کے جانشی ہوں۔ یوسف نے کرب سے آنکھیں بند کی۔ کیا یہ ایک باپ کا لہجہ تھا؟ کیا یہ ایک انسان تھا جس کا دل پتھر سے بھی زیادہ سخت تھا؟ ایسا دل جس میں کوئی جذبہ، کوئی رحم، کچھ نہ تھا۔ خدا ایسے لوگوں پر اپنی گرفت مضبوط کیوں نہیں کرتا؟ کیوں انہیں اپنی پکڑ میں نہیں لیتا؟ گرتا پڑتا وہ حویلی سے نکلا اور گاڑی میں بیٹھ کر گاڑی بگا لے گیا۔ یوسف نے طیش میں آ کر گاڑی کو دوبارہ شہر کے راستے پر ڈالا۔ تبھی اسے خیال آیا کہ بوا نے اسے کال کی تھی۔ یقیناً بوا کو سب خبر ہوگی، تو اسے پہلے بوا سے ملنا چاہیے۔ کیا معلوم میر بختیور نے آگ صرف یوسف کو دکھانے کے لیے لگائی ہو، در حقیقت انہوں نے شائنہ کو کہیں اور رکھا ہو، یوسف سے چھپانے کو۔ یہ سوچ کر ہی اس نے گاڑی گھمائی اور بوا کے گھر کے سامنے جا کر گاڑی روکی۔ پریشانی اور اذیت نے اسے نڈھال کر رکھا تھا۔ بے جان قدموں سے چلتا وہ دروازے تک آیا۔ دروازہ کھٹکھٹایا، چند منٹ بعد دروازہ کھلا۔ سامنے عرفان کھڑا تھا۔ یوسف کو دیکھ کر عرفان نے راستہ چھوڑا۔ اماں اندر ہے، پوچھے بغیر ہی اس نے یوسف کو بتایا۔ یوسف بامشکل قدم اٹھاتا کمرے کی جانب بڑھا۔ اگر بوا نے بھی اس بات کی تائید کر دی کہ واقعی وہ لوگ شائنہ کو جلا کر مار چکے ہیں تو یہ جو آخری امید تھی اس کے زندہ ہونے کی، یہ بھی ختم ہو جاتی، اور وہ تو شاید مر ہی جاتا سن کر۔ یہ 2 کمروں کا مکان تھا۔ اس کے کمرے تک پہنچنے سے پہلے ہی بوا ایک کمرے سے نکلی۔ یوسف کو یوں ٹوٹی بکھری حالت میں دیکھ کر وہ تڑپ اٹھی۔ اپنے بچوں کی طرح پالا تھا انہوں نے یوسف کو، تو کیسے اسے اس حال میں دیکھتی؟ بوا، شائنہ، بھرائی آواز میں فقط اتنا ہی کہہ سکا تھا وہ۔ بات کرتے ہوئے اس کا گلا رند گیا۔ آگے بڑھتے ہوئے وہ لڑکھڑایا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ گرتا، کمرے سے نکلتے سلمان نے اسے تھام کر سہارا دیا۔ یہ کیا حالت بنا رکھی ہے میرے بچے؟ بوا رو پڑی اسے یوں دیکھ کر۔ کمرے میں لے جا کر اسے بٹھایا، جلدی سے اپنی بیٹی کو دوڑایا جو پانی لے کر آئی۔ یوسف نے چند گھونٹ پانی پیا تو حواس کچھ سنبھلے۔ بوا، شائنہ کے ساتھ کیا کیا ہے ان بے رحم لوگوں نے؟ ضبط سے سرخ پڑتے چہرے کے ساتھ اس نے پوچھا۔ حوصلہ رکھ پتر، تیری بیٹی زندہ ہے، صحیح سلامت، ہمارے پاس، بوا کے شوہر نے کہتے ہوئے گویا اسے زندگی کی نوید سنائی تھی۔ یوسف بے یقینی سا انہیں دیکھے گیا۔ بہت سے لمحے یوں ہی گزر گئے۔ اسے سمجھ میں ہی نہ آیا کہ کیا رد عمل دے، کیا کہے۔ عجیب شادی یا مرگگی سی کیفیت طاری تھی اس پر۔ سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ اس بات پر ہنسے یا روئے۔ کہاں ہے وہ؟ نم لہجہ تھا، آنکھوں میں نمی تھی، لیکن لہجے سے خوشی جھلک رہی تھی۔ دوسرے کمرے میں ہے، بوا نے اسے بتایا، تو وہ تیزی سے اٹھا اور دوسرے کمرے کی جانب بڑھا۔ اب کی بار چال کی لڑکھڑاہٹ مفقود تھی۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی اس کی نظر بستر پر لیٹے وجود پر پڑی، جو ابھی بھی ہوش و خرد سے بیگانہ تھا۔ اسے دیکھ کر یوسف کو لگا جیسے کسی نے اس کے وجود میں ایک نئی روح پھونک دی ہو، اسے نئی زندگی عطا کر دی ہو۔ ایک بار پھر وہ اپنے رب سے مایوس ہو چلا تھا، اور ایک بار پھر اس پاک ذات نے اسے مایوسی اور نا امیدی کی دلدل میں گرنے سے بچا لیا تھا۔ وہ کیسے شکر ادا کرتا اپنے پروردگار کے احسانوں کا۔ وہ بہت دیر تک وہیں کھڑا رہا، کسی مجسمے کی مانند، ایک ٹک شائنہ کے پرسکون چہرے کو دیکھتا ہوا۔ شکر ادا کرے یوسف صاحب اس رب کا، جس نے ایک بار پھر اس بچی کو موت کے منہ سے بچا لیا، جو ہر موڑ پر خود آپ کی عزت کی حفاظت کرتا ہے، بوا نم آنکھوں سے کہہ رہی تھی۔ یوسف نے آنکھوں میں آنسو اور لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ لیے بوا کی جانب دیکھا اور سر اس بات میں ہلایا، پھر باہر کی جانب بڑھا۔ اسے ابھی اسی وقت اپنے رب کے حضور حاضر ہونا تھا، شکرانے کے نوافل ادا کرنے تھے، وہ جو بن کہے دل کی باتیں سن لیتا تھا۔ اس کے احسانوں کے بدلے یہ نوافل بہت کم تھے، بہت کم۔ نوافل ادا کر کے یوسف نے جائے نماز طے کی۔ وقت دیکھا، رات کا تیسرا پہر شروع ہو چکا تھا، اور یہ گھر، اس چھوٹے سے گھر کے مکین جن کے دل کہیں زیادہ بڑے تھے، جن سے اس کا خون کا کوئی رشتہ نہ تھا، جن سے احساس کی ایک ڈور سی بندھی تھی، بس آج اس کے لیے، شائنہ کے لیے جاگ رہے تھے۔ نوافل ادا کرنے کے بعد بوا نے اپنی بیٹی سے کہہ کر اس کے لیے کھانا منگوایا۔ جانتی تھی کہ اس نے کچھ کھایا نہیں ہوگا۔ پریشانی کے باعث کھانا پیش کرتے وقت وہ کچھ شرمندہ سی تھی کہ ان کے گھر کا کھانا یوسف کے شایان شان نہیں تھا، لیکن یوسف نے بغیر کسی ہچکچاہٹ کے ڈٹ کر کھانا کھایا۔ اس میں غرور و تکبر نامی کوئی چیز نہ تھی، اور وہ اس بات کا اعتراف کیے بغیر نہ رہ سکا کہ جتنا لطف اسے یہاں اس گھر کا کھانا کھانے میں آیا،
اتنا کبھی 5 اسٹار ہوٹلز میں بھی نہ آیا تھا۔ کھانے کے بعد بوا نے اسے سب بتا دیا، ایک ایک بات پوری تفصیل کے ساتھ، اور یوسف نے باری باری سب کا شکریہ ادا کیا تھا، جن کے خلوص کی کوئی قیمت نہ تھی۔ صبح ہونے میں صرف 3 گھنٹے باقی تھے جب یوسف نے انہیں سونے کی تلقین کی اور خود دوسرے کمرے میں آ گیا۔ وہاں 2 چارپائیاں بچھائی گئی تھیں، ایک پر شائنہ موجود تھی، دوسری چارپائی پر یوسف لیٹ گیا، بدن تھکن سے چور تھا۔ ایک تو سارے دن کی بھاگ دوڑ، پھر ایمرجنسی میں گاؤں آنا، ذہنی پریشانی الگ، سب نے مل کر اسے توڑ کر رکھ دیا تھا۔ لیکن شائنہ کی سلامتی کی خبر ہر دکھ، ہر پریشانی پر بھاری تھی۔ وہ خاموش لیٹا تھا، نظریں چھت پر جمی تھی۔ جب آہٹ سی محسوس ہوئی، یوسف نے نظریں گھما کر شائنہ کی طرف دیکھا، وہ ہوش میں آ رہی تھی۔ یوسف تیزی سے اٹھ کر اس کے قریب آیا۔ شائنہ اس کے قریب چارپائی کے نیچے بیٹھ کر جذبوں سے بوجھل لہجے میں کہتا، اس کے بالوں پر ہاتھ رکھا۔ شائنہ کسمسا رہی تھی، لاشعور سے شعور کی حد تک کا فاصلہ طے کر رہی تھی شاید۔ بمشکل آنکھیں کھول کر اس نے کمرے کا منظر دیکھنا چاہا۔ روشنی کے باعث آنکھیں چندھیا سی گئی۔ چند لمحے لگے تھے اسے ہوش میں آنے میں۔ جب حواس سنبھلتے تو نظر قریب بیٹھے اسی پر نگاہ جمائی یوسف پر پڑی۔ لکی بے ساختہ منہ سے نکلا۔ یوسف دم بخود رہ گیا۔ تو کیا وہ اسے پہچان گئی تھی؟ وہ بالکل چپ ہو گیا، نہ جانے کیوں۔ ابھی وہ اس پر اپنی محبت ظاہر نہیں کرنا چاہتا تھا۔ وہ اس انتظار میں تھا کہ ان کے درمیان اعتماد کا رشتہ قائم ہو، پھر وہ اپنے جذبات کی شدت اس پر ظاہر کرے، اس کے سامنے اپنے احساسات کی صداقت بیان کرے۔ لیکن غیر متوقع طور پر اس کی یہ حقیقت کھلی تھی۔ شائنہ اس کی طرف متوجہ نہ تھی، وہ اب حیران نگاہوں سے ارد گرد کا منظر دیکھ رہی تھی۔ یہ کمرہ، اس کی سوالیہ نگاہیں یوسف کی طرف اٹھیں۔ وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ یوسف کے کمرے سے یہاں کیسے پہنچی۔ ہم وہ گھر چھوڑ آئے ہیں، یوسف نے ایک جملے میں بات سمیٹی۔ یہ گھر کس کا ہے؟ کہتے ہوئے شائنہ نے اٹھنا چاہا، تبھی اسے زور کا چکر آیا۔ یوسف نے اسے سہارا دیتے ہوئے تکیے کے سہارے بیٹھنے میں مدد دی۔ شائنہ نے دونوں ہاتھوں سے سر تھاما، سر بھاری سا ہو رہا تھا، ابھی تک بے ہوشی کی اس دوا کا نشہ اترا نہ تھا۔ غالباً تم ٹھیک ہو؟ یوسف نے تشویش سے اس کا چہرہ دیکھا۔ شائنہ نے ہلکے سے اثبات میں سر ہلا کر سوالیہ نگاہیں اس پر مرکوز کر دی۔ ڈونٹ وری، ابھی ہم اسی گاؤں میں ہیں، یہ بوا کا گھر ہے، ابھی ہم یہیں رکیں گے۔ صبح ہونے میں چند ہی گھنٹے باقی ہیں، پھر ہم شہر روانہ ہو جائیں گے، اس گاؤں کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر، جہاں ہماری دنیا ہوگی، الگ دنیا، الگ زندگی۔ یوسف نے مضبوط لہجے میں کہتے ہوئے شائنہ کا ہاتھ تھاما۔ لیکن آپ نے تو کہا تھا کہ ابھی چند دن مجھے یہیں رکنا ہوگا۔ شائنہ حیران تھی اس سب پہ، وہ کچھ سمجھ نہ پا رہی تھی۔ ہاں، کیونکہ میں مزید ایک پل بھی تمہیں ان ظالموں کے پاس چھوڑ کر نہیں جا سکتا۔ وہ انسان نہیں، درندے ہیں، درندے، جن کے لیے انسانی جانوں کی کوئی قیمت، کوئی اہمیت نہیں۔ یوسف کا لہجہ زہر خند ہوا۔ ایسا کیا ہوا جو آپ یوں بات کر رہے ہیں ان کے بارے میں؟ شائنہ نے ہچکچاتے ہوئے پوچھا۔ یوسف نے اس کا چہرہ دیکھا جس پر پریشانی اپنا بسیرا کیے ہوئے تھی۔ کچھ نہیں، فکر مت کرو، سب ٹھیک ہے، اور اب سب ٹھیک ہی ہوگا انشاءاللہ۔ اس کا گال سہلاتے ہوئے وہ اٹھا۔ شائنہ کو اس کی گال سہلانے والی عادت بہت پسند تھی۔ اپنائیت کا ایک عجیب سا احساس ہوتا تھا اسے۔ کچھ چاہیے؟ کسی چیز کی کوئی ضرورت؟ یوسف نے نرمی سے پوچھا۔ شائنہ نے نفی میں سر ہلا دیا۔ چلو آرام کرو، میں بھی بہت تھک چکا ہوں، تھوڑی دیر سو لوں، صبح جلدی نکلیں گے یہاں سے۔ کہتے ہوئے یوسف اپنی چارپائی پر چلا گیا تو شائنہ نے بھی لیٹ کر آنکھیں موند لی۔ دل میں ہزاروں سوال تھے، لیکن ان کا جواب صبح ہی مل سکتا تھا۔ یوسف کے جانے کے بعد میر بختیار اپنے کمرے میں چلے آئے۔ غصے سے خون کھول رہا تھا کہ اس چھٹانک بھر کی لڑکی کی وجہ سے یہ نوبت آ گئی کہ ان کا اپنا ہی خون ان کے خلاف کھڑا ہو چکا تھا۔ بس نہیں چل رہا تھا کہ اس مری ہوئی لڑکی کو دوبارہ زندہ کر کے عبرتناک موت دیں۔ مٹھیاں بھینچے وہ کمرے میں ادھر سے ادھر ٹہل رہے تھے جب سیف اجازت لے کر ان کے کمرے میں چلا آیا۔ اب کیا ہوگا ابا جان؟ ہم نے جیسا سوچا تھا ویسا تو ہوا، وہ لڑکی اپنے انجام کو پہنچ گئی، لیکن یوسف کی ہم سے نفرت اور بھی بڑھ گئی ہے۔ وہ جا چکا ہے، اب گھر وہ واپس نہ آیا تو کیا جواب دیں گے ہم لوگوں کو کہ کیوں چلا گیا وہ یہاں سے؟ آخر کبھی تو یہ بات کھلنی ہی ہے نا۔ تشویش زدہ لہجہ تھا اس کا۔ جاتا ہے تو جائے، تڑپ لینے دو اسے تھوڑا سا اس لڑکی کی جدائی میں۔ اب اسے واپس تو نہیں لا سکتا نا، جلد یا بدیر اسے واپس یہیں آنا ہوگا، ہمارے پاس، ہمارے قدموں میں۔ کب تک دور رہے گا ہم سے؟
اس قرض سے۔ اور رہی بات لوگوں کی، تو سب جانتے ہیں کہ وہ پڑھائی کے سلسلے میں شہر رہتا ہے، کبھی کبھار ہی آتا تھا، اب نہیں آئے گا تو کہہ دیں گے پڑھائی مشکل ہے، پیپر ختم ہونے والے ہیں اس لیے نہیں آتا، بس بات ختم۔ ہم بھی دیکھتے ہیں کہ کب تک قائم رہتی ہے اس کی یہ اکڑ، اسے مجبور کر دیں گے واپس آنے پر۔ بیٹھ کر عیش کرنے کی عادت ہے اسے، کسی قسم کی کوئی فکر نہ تھی اب تک کہ یہاں سے اس کے لیے خرچ جاتا تھا، لیکن اب وہ خرچ بھی بند۔ ایسی ناہنجار اولاد کے لیے ہمارے پاس ایک دھیلا بھی نہیں ہے، جب ایک ایک پیسے کو ترسے گا تب خود بخود اس کی عقل ٹھکانے آ جائے گی۔ تلخ لہجے میں کہتے، وہ کہیں سے بھی ایک باپ نہ لگتے تھے، وہ صرف ایک جاگیردار تھے، سخت ترین جاگیردار۔ سیف نے مسکراتے ہوئے ان کی بات پر سر خم کیا کہ وہ تو خود یہی چاہتا تھا۔